वलीमे का फंक्शन ज़रूरी था इसलिए कर दिया गया, मगर वो तीनों जैन के बिना ऐसे हो रहे थे जैसे लुट से गए हों, जैसे अधूरे हो गए हों। सबसे ज़्यादा सालार बिल्कुल खामोश फिर रहा था, जबकि कबीर में भी वो बात नहीं थी। आरिस भी चुप चुप था, जबकि मदीहा इंचार्ज के बजाय तीन को देखकर मुसलसल रो देती। सब फंक्शन में से वापस आ गए। सालार सबसे पहले अपने रूम में चला गया। रफ्ता रफ्ता सब ही चले गए। वो माहौल लग ही नहीं रहा था। नैन ने भारी लिबास उतारकर सादा सा लिबास पहन लिया। कबीर ने इसके जानिब देखा, कहा कुछ नहीं। नैन अलबत्ता इससे डर महसूस कर रही थी। कबीर सर झुकाकर बैठा था। नैन हिम्मत करती इसके पास आकर बैठ गई। वो अपने लब काट रही थी। कबीर को इसकी मौजूदगी का एहसास तो हुआ, मगर बोला कुछ नहीं। वो छोटा है, अगर इससे गलती हो गई तो आप इसे माफ़ कर दें, वो बोली। कबीर कुछ नहीं बोला। गलतियाँ तो सबसे हो जाती हैं, माफ़ कर देने वालों का दिल बड़ा होता है। नैन फिर से बोली, मैं जानती हूँ आप हर्ट हैं। मैं हर्ट नहीं हूँ, मैं सिर्फ इस पर गुस्सा कर सकता हूँ, सख्ती कर सकता हूँ। मुझे तकलीफ़ इस बात की है कि मेरा भाई इसकी वजह से हर्ट है, और मेरे माँ बाप इस खोते की वजह से रो रहे हैं। कबीर सुर्ख नज़रों से बोला, तो आपकी इससे कोई अटैचमेंट नहीं? नैन ने भी इसको कुरेदना चाहा। मैं अपने इमोशंस पर काबू रखना जानता हूँ, मगर सालार का खुद पर कोई कंट्रोल नहीं है। आपको सालार से ज़्यादा मोहब्बत है? नैन मुस्कुरा दी। कबीर इसकी तरफ देखने लगा। जैन से ज़्यादा सालार की फ़िक्र है। वो घर की रौनक है। तुम्हें पता चल जाएगा जल्द ही। जो वो चुप हो जाता है, मम्मा पापा भी उदास हो जाते हैं, और जो गदा गया है इसकी भी जान जाती है। और आप तो फिर आप जैन को वापस बुला लें, वो खुश हो जाएंगे। नैन ने इसके शाने पर हाथ रखा। कोई फ़ायदा नहीं, सालार ही बुलाएंगे क्या? नैन को हैरत हुई। इस शख्स की कितनी अहमियत थी इस घर में। हाँ, वो आएगा भी इसके बुलाने से ही, और टिकट भी इसके पास इसी ने भिजवाई थी। मैं क्यों चाहूँगा वो जाए यहाँ से? भाई है वो मेरा। कबीर ने बालों में हाथ फेरते ज़रा मुस्तरब लहजे में कहा, आपको बुरा न लगे तो मैं सालार से बात करूँ? नैन बोली, तुम बात कर लोगी? हाँ, मैं कर लूँगी। वो सुन लेगा। वो मुस्कुराया। आप अच्छे लगते हैं, स्माइल करते हुए। नैन बोली। कबीर ने इसकी जानिब देखा। मैं चाहती हूँ सब ठीक हो जाए। आप मुझे एक मौका दें, मैं कोशिश कर लूँ। अगर आप इनकार करेंगे तो मैं फ़ोर्स नहीं करूँगी, मगर अगर आप इजाज़त दे देंगे तो मुझे लगेगा आप मुझे इस फैमिली का हिस्सा समझते हैं। वो बोल रही थी, जबकि कबीर इसके हिलते लबों को देख रहा था। अचानक इसके बालों में हाथ डालकर इसने इसके लफ्ज़ों पर प्यार किया। नैन कुछ घबरा सी गई। जाओ, आयत को लेती जाना। इसको देखकर गुस्सा कम करता है, मगर अगर तुम कामयाब नहीं हुई तो सज़ा की हकदार बन जाओगी। वो आंखें घुमाता बोला, मैं कभी नहीं हारती, नैन ने कॉन्फिडेंस से कहा। कबीर मुस्कुराया और बेड पर पीछे को गिर गया, जबकि नैन बाहर आ गई। अब आयत का रूम कौन सा था वो नहीं जानती थी। बहरहाल मुलाजमा की हेल्प से इसने दरवाज़ा बजाया। आरिज़ ने खोला। भाभी आप अंदर आ जाएं। वो बोला, नहीं, आपकी बीवी की ज़रूरत है, क्या कुछ देर के लिए ले जाऊँ? वो बोली। आरिज़ मुस्कुरा दिया। यानी बड़ी भैया ने सालार भैया को मनाने के लिए आप लोगों का इंतखाब किया है? मेरी बीवी तो पहले ही ढीली है, मैं चलता हूँ। आरिज़ भी बाहर आ गया। मैं भी चलूँगी, आयत बोली। आरिज़ ने मुड़कर देखा और नैन ने इसका हाथ पकड़कर बाहर निकाल लिया। आपने आना है तो आए, मना नहीं किया, मगर मेरे शौहर ने बस इसको ले जाने की इजाज़त दी है, वो शाने उचकाकर बोली, जबकि आरिज़ हंस दिया और वो तीनों ऊपर आ गए। पूरे पोर्शन में अंधेरा था। कुछ ज़्यादा ही हसास हैं आपके भाई। नहीं, हसास नहीं है, टेढ़े हैं बस, आरिज़ बोला तो नैन और आरिज़ दोनों हंस दिए। आप दोनों मेरे भैया की बुराई करना बंद करें, आयत ने घूरा। चलो बजाओ अब दरवाज़ा, आरिज़ ने आयत को आगे किया। यार इसको ही बजाने दे, नैन कुछ बोलती कि आरिज़ ने इसे पीछे आने का कहा। आयत ने दरवाज़ा बजाया। आ जाओ, सालार ने अंदर से ही कहा। तो आयत ने दरवाज़ा खोला और दरवाजे की जानिब भी देख रहा था। लैपटॉप गोद में रखे बिस्तर में दबा वो अच्छे मौसम में एसी चलाए बैठा इतनी ठंडे कमरे में इन तीनों को झुरझुरी सी आई। किस लिए आए हो तुम? आरिज़ को देखकर सालार गुस्से से बोला। भैया भाभी भी हैं, आरिज़ ने कहा तो सालार सीधा हो गया। नैन अंदर आ गई। इसे बात बहुत अच्छी लगी। वो सब लोग एक दूसरे को बहुत रिस्पेक्ट देते थे और सबके रिश्तों में कितना खलूस था। पैसे की तलब नहीं थी, फिर भी सबके पास था पैसा। सालार फ़ौरन उठा और इनके लिए चेयर खींच कर ले आया। थैंक यू, नैन ने कहा और बैठ गई, जबकि आयत दूसरी तरफ से घूमकर सालार के पास बैठ गई और आरिज़ खड़ा था।
وہ آیت کی بھیگی بھیگی پلکوں کو غور سے دیکھ رہا تھا جو اب کچھ ہی لمحوں میں رو دینے کو بےتاب تھیں۔ یار تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ سالار نے آیت کو دیکھا۔ بھیا پلیز غصہ نہ کریں، آیت بولی تو عارض نے ہنسی کنٹرول کی۔ میں کب کر رہا ہوں غصہ؟ سالار حیران ہوا۔ بھابھی میری بیوی ہی یہ کام کر دے گی، فکر نہ کریں، اس نے سکون سے نین کو کہا۔ آیت انوسینٹ تھی، کافی اس نے محسوس کیا تھا۔ آپ زین کو بلا لیں، بڑھیا اس نے جو کیا ہے اس کی سزا مل رہی ہے اس کو بس۔ سالار سنجیدہ ہو گیا۔ معافی بھی تو مل سکتی ہے، نین نے کہا۔ سالار خاموش ہو گیا۔ ہو سکتا ہے وہ ایسا نہیں کرنا چاہتا ہو، نین بولی۔ آپ ویڈیو دیکھ لیں، آپ کے ہی شوہر کے موبائل میں ہیں، وہ بگڑے تیوروں سے بولا۔ یعنی آپ کو برا لگا زین کو کبیر نے مارا تو بات بھی برا لگنے کی تھی، وہ بولا۔ جب ایسی بات تھی ٹکٹ کیوں بھیجی پھر اس کے پاس؟ نین بولی تو سالار نے اس کی طرف دیکھا، عارض نے بھی سالار کو دیکھا۔ سب کو لگا کہ کبیر نے بھیجی ہے۔ سالار کچھ نہیں بولا، پھر سے خاموش ہو گیا۔ جو اس نے کیا وہ غلطی ہے اور غلطی کو معاف کر دینا چاہیے کیونکہ وہ چھوٹا ہے، اور وہ جس لڑکے کا نام لے رہا تھا پکڑ اس کی ہونی چاہیے، نہ کہ اس کی جو اپنی غلطی قبول کر چکا ہو اور سزا بھی بھگتنے کو تیار ہو۔ یا تو وہ اپنی غلطی پر ٹٹائی کر کے آپ لوگوں کے آگے تن کر کھڑا ہو جاتا، پھر وہ اس رویے کو ڈیزرو کرتا تھا۔ نین کی بات پر وہ تینوں خاموشی سے سن رہے تھے۔ نین بھی چپ ہو گئی۔ پلیز میری اسپیچ ضائع ہو جائے گی، وہ اچانک ہی بولی تو سالار کو ایک دم ہنسی آ گئی، جبکہ باہر کھڑا کبیر بھی ہنس دیا۔ یہی حال عارض اور آیت کا بھی تھا۔ ویسے آپ نے کچھ نیا نہیں کہا، آپ کو مزید اپنی اسپیچ کو بہتر کرنا چاہیے، سالار بولا۔ چلیں سر، جتنی کی ہے اتنی تو ایکسیپٹ کر لیں، نین بولی تو سالار مسکرا کر سر ہلانے لگا۔ بٹ ایک کام کیجیے گا، وہ لڑکا، وہ رکی احتشام، عارض نے بتایا۔ ہاں احتشام، اس کے ہاتھ پاؤں ٹانگیں وانگیں توڑ دیجیے گا تاکہ وہ کبھی زندگی میں کسی کو بہکا نہ سکے، نین بولی۔ کافی انتقامی جذبے ہیں برو بھابھی میں۔ سالار کبیر کو دیکھ چکا تھا۔ نین مڑ کر کبیر کو دیکھنے لگی جو مسکرا رہا تھا۔ اٹھو اب مما بابا کے پاس چلیں، کبیر نے کہا تو سالار سب چھوڑ چھاڑ کر یوں ہی اٹھ گیا۔ جبکہ کبیر نے نفی میں سر ہلاتے اے سی بند کیا، نین اس کے ساتھ ہی رک گئی۔ کبیر نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ واقعی کافی انتقامی جذبے ہیں تم میں، نین مسکرا دی۔ یہ جگہ نہیں ورنہ اس مسکراہٹ پر پیار بنتا ہے، وہ بولا۔ تو نین نے اس سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور نیچے چلی گئی، جبکہ کبیر بھی نیچے آ گیا۔ اگلی صبح ہی سالار چلا گیا تھا، جبکہ گھر کے ماحول کے تناؤ میں کمی آ گئی تھی، مگر نانی کی باتیں شروع ہو چکی تھیں۔ ہیں واقعی مدیحہ یہ اپنا زین کوٹھے پر جاتا رہا ہے، وہ بولی تو مدیحہ شرمندہ سی ہو گئی۔ امی جی اب ٹھیک ہو جائے گا سب، ایلو بولا ایسے چھوکرے کو لڑکی مطلب اتنا آوارہ، انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ مامی بیچ بیچ میں لقمے دینے لگیں، جبکہ مدیحہ خاموش ہو گئی، سمجھ نہیں آیا کیا جواب دے۔ السلام علیکم، نین کو آج دوسرا دن تھا مگر دلہن والی کوئی سچویشن نہیں تھی اس میں۔ اس کے سلام پر سب نے جواب دیا۔ میں تو سوچ رہی ہوں مدیحہ تیرے تو بیٹے سارے ہی ایسے نکلے، بڑا پسند کی چھوکری لے آیا جن کا نہ گھر بار ہمارے معیار کا، اور چھوٹا کوٹھے پر جاتا ہے، جبکہ عارض کی تو پوچھو ہی مت، بس سالار ہی کچھ درست لگتا ہے۔ نین نے ان کی گفتگو غور سے سنی جو کہ اس کو دیکھ کر شروع ہو گئی تھی، تبھی وہاں پر آیت بھی آ گئی، جس نے بھی یہ سب سنا تھا۔ نانی سے بہت غور سے دیکھ رہی تھی، جبکہ وہ نگاہ چرا رہی تھی۔ آپ کبیر کی نانی ہیں تو میری بھی نانی ہی ہیں، بس آپ کو یہ کہنا چاہوں گی معیار پیسے سے نہیں ہوتا، جو جتنی حیثیت رکھتا ہے وہ اتنا ہی کام کرتا ہے، اور غلطیاں تو سب سے ہی ہوتی ہیں۔ زین ابھی چھوٹے ہیں، ان کی غلطی کو گناہ نہیں کہا جا سکتا، نانی جان آپ بہتر سمجھتی ہیں، سنجیدگی سے جواب دیتی وہ سب کو حیران کر گئی، جبکہ آیت اور مدیحہ یہاں تک کہ تنزیلہ اور صوفیہ بھی اس کو حیران کن نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ آنٹی میں آپ کی کچھ مدد کروں؟ اس نے زیادہ نوٹس نہیں لیا اور مدیحہ سے پوچھا، جو سر نفی میں ہلا گئی۔ نانی جان کی زبان تالو سے لگ گئی۔ ابھی تو تمہارا ہاتھ میٹھے میں بھی نہیں ڈالا، مدیحہ نے کہا۔ تو میں میٹھا بنا لیتی ہوں، نین بولی تو مدیحہ مسکرا دی۔ ارے بہو، رسمیں تو اور اتوار سے ہوتی ہیں اور اس طرح نہیں ہوگا، یہ آیت چھوکری اور تجھ سے ایک ساتھ ہی رسم کروائی جائے گی؟ صبر رکھ، وہ بولنی چہرے پر ناگواری تھی۔ جو بہتر، نین نے کہا اور وہیں بیٹھ گئی، جبکہ مامی کی کچھ بزرگ ساز کا کان میں جاری تھی۔ بہت تیز ہے امی جی لڑکی، میں تو کہتی ہوں جلدی ہی ایمن کی بات چلا لو، وہ بولی تو انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ مدیحہ
मदीहा तुमसे ज़रूरी बात करनी है, फारिग होकर कमरे में आओ। वो कहकर खाला और मामी का सहारा लेकर कमरे में चली गई। भाभी सुपर लगी आप तो। परीक्षा जो नानी से छुपी हुई थी अचानक सामने आई और बोली तो आयत भी हंस दी। बुरी बात बेटा, ऐसे नहीं बोलते बड़ों के आगे, मदीहा ने कहा। सॉरी आंटी, आइंदा ख्याल रखूंगी, नैन ने फौरन कहा तो मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ रखकर चली गई, जबकि पीछे से परीक्षा और आयत दोनों हंस दी। क्यों हंसा जा रहा है? अचानक कबीर की आवाज़ पर सबकी हंसी को ब्रेक लगा। नैन ने कबीर की तरफ देखा जो उसकी जानिब देखकर मुस्कुराया, मगर नैन मुस्कुरा नहीं सकी। वो जगह छोड़कर उठी। बैठ जाओ, ये मेरी जगह नहीं है, कबीर ने कहा और फ्रंट सीट पर बैठ गया, जबकि अखबार मुंह के आगे कर लिया। भाभी जान देख रही हैं आप अपने शौहर का काम। शादी के तीसरे दिन ऑफिस जा रहे हैं, परीक्षा को खलबली हुई। तो क्या हुआ, अच्छी बात है, काम पर जाएं। नैन समझी नहीं। ओफो, हनीमून पर नहीं जाना, वो आहिस्ता से बोली। नैन का चेहरा सुर्ख हुआ, जबकि आयत ने इसे थप्पड़ लगाया। तुम्हें शर्म भी नहीं आती, ऐसी बातें करती हो? हाँ तो तुमने भी तो जाना है, इसने आयत का शाना हिलाया। अंदाज शरारती था। बहुत बदतमीज़ हो, आयत ने गुस्से से कहा। नाश्ता करो, बातें कम करो। कबीर को इनके बोलने से ज़रा उलझन हुई, तभी वो बोला। आयत और परीशा ने मुंह बना लिया। नैन ने कबीर का अखबार हटाया। और अगर हमारा बात का मूड हो तो, इसने पूछा। कबीर मुस्कुरा दिया, जबकि परीशा ने मुंह में अंडा रखते हुए हंसी रोकी। और आयत ने दूध का गिलास मुंह से लगा लिया, जबकि अमल भी आ गई थी। तो नाश्ता ना करके बात कर लेना, बातों से रोका तो नहीं, कबीर ने जवाब दिया। आरिस भी जल्दी से रेडी होकर नीचे टेबल पर आ गया और आयत की तरफ देखा जो इससे निगाह नहीं मिला रही थी। आपने तो मुंह को अखबार लगा लिया, अब हम बोलें भी नहीं, ये तो गलत बात है, बल्कि आप भी अखबार रखकर हमारी बातों में शामिल हो। तहम्मुल से बोलती वो सबका फेवर करती, कबीर को अपनी तरफ माइल कर गई थी, जबकि इसने अखबार फोल्ड करके रख दिया था। मुबारक हो भाभी। आरिस ने हाथ इसके आगे किया। नैन ना समझी से इसको देखने लगी। आरिस कोई बकवास हुई तो पिटोगे, कबीर जानता था वो भी चुटकुला ही छोड़ेगा। अरे अब क्या डर बड़े भैया, भाभी के एक हुक्म पर आपने अखबार साइड पर रख दिया। वो अखबार जो कि आप पापा के डांटने पर भी ना छोड़ें, तब्दीली तो आ गई है, मगर आपकी जुर्रत को सलाम, इसने कहा तो नैन नाश्ता करने लगी। वो इन सब की बॉन्डिंग से काफ़ी इम्प्रेस हुई थी, सबके चेहरों पर मुस्कान थी। तुम्हें जो फाइल दी थी वो रेडी की? कबीर ने आरिस से पूछा। जी कर ली। वो दोनों ऑफिस की बात करने लगे, जबकि सब लड़कियां का बातों में लगी हुई थी। ये पहली बार था कि वो नाश्ता करते हुए बोल रहा था और अखबार नहीं पढ़ रहा था। यहाँ इसके बैठे हुए सब लोग इतना ईज़िली नाश्ते के दौरान बातचीत कर रहे थे। सलार वहाँ पहुँचा, जैन को देखा और इसको पहले तो इसने गले से लगा लिया। जैन भी इसके गले लग गया। फैमिली में रहने वाला वो लड़का तन्हाई को बहुत ज़्यादा महसूस कर रहा था और सालार का मुंतज़िर भी था। इसको देखकर वो रो दिया। सालार ने इसको चुप कराया और उसके बाद खींचकर मुक्का इसके मुंह पर मारा। भैया, जैन बेड पर जा गिरा और चिल्लाया। साले, मुझे बताने की तौफीक नहीं हुई तुझे? सालार ने इसकी कमर पर कई मुक्के मारे। जैन पिटता रहा और फिर इसका सांस फूल गया तो उसके साथ ही लेट गया। सॉरी भैया। जैन ने सालार को देखा। चल, अब क्या लड़कियों की तरह रोए जा रहा है? इसने बिगड़े तेवरों में कहा। जैन मुस्कुरा दिया। बेटे, बाप को संभालना अब। और तुम्हें पता है मिस्टर मुर्तज़ा शिकारी बने तुम्हारी बोटियां नोचने को तैयार हैं। वो उठा। जैन भी उठ गया। मुझे पता है आप बचा लेंगे। जैन ने मुंह बनाकर कमर सहलाई। हीरो अपनी ज़िंदगी में अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए, दूसरों के कंधों का सहारा नहीं लेना चाहिए। बोला तो जैन भी उठकर बैठ गया, मगर खामोश था। तुम्हारी यूनिवर्सिटी के पेपर्स होने वाले हैं, आगे क्या सोचा है? सालार ने पूछा। सोचा था पुलिस ज्वाइन करूँगा, जैन ने बोला। सालार ने सर हिला दिया। मैं पहले कम जलील होता हूँ मुर्तज़ा से, जो तुमने भी अपने टांगे तुड़वाने का सोचा है, सालार बोला, जबकि जैन हंसा। यार बाबा, क्यों नहीं कहा जाता आपसे? कहता तो हूँ इनके सामने, सालार बोला। तो जैन खुलकर मुस्कुरा दिया और सालार भी हंस दिया। मगर मैंने तय कर लिया है भैया, जैन बाजिद हुआ। गुड, डटे रहना, बाकी मैं देख लूँगा, वो बोला। तो जैन मुस्कुरा उठा और ख़ुद भी उठ गया। मुझे बताओ एहतशाम कहाँ है, कौन है? सालार ने जानना चाहा। मैं नहीं जानता, बस वो हमारे ग्रुप में शामिल हो गया था और हमारी दोस्ती हो गई। तुम्हारी या सबकी? सालार ने सवाल किया। मेरी, जैन बोला। चलो उठाओ सामान। सामान तो ऐसे लाए थे जैसे वापस नहीं आना, गधे, इसने घूर कर कहा और ख़ुद गॉगल्स लगाता बाहर निकल गया।
بارش تیز ہو رہی تھی، اس پر کئی لوگوں کی نظریں اٹھیں اور وہ گاڑی میں سوار ہو گیا۔ چند گھنٹوں میں وہ اسلام آباد کا سفر طے کر کے واپس اپنے شہر آ گئے تھے۔ گھر نہیں جانا، زین بولا۔ پہلے احتشام کو دیکھنا ہے مجھے، وہ بولا، اور زین ایک بار پھر اس کے گھر کی طرف گیا تھا۔ اسے وہی راستہ یاد تھا، تبھی اس نے اسے وہ راستہ بتایا، مگر وہاں جا کر علم ہوا کہ وہ تو یہاں کرایہ دار تھا۔ کوٹھے کے بارے میں جانتی ہوں؟ سالار کے سوال پر زین نے حیرانگی سے دیکھا۔ جواب دو۔ سالار سنجیدہ تھا اور زین اسے ایڈریس بتانے لگا۔ اس علاقے میں آ کر وہ گاڑی سے باہر نکلے تو کون تھا جو انہیں نہیں دیکھ رہا تھا؟ زین اسے ایک بنگلے میں لے آیا جہاں بازار گرم تھا۔ وہ سب کو اگنور کرتا آگے چل رہا تھا جبکہ زین بھی اس کے پیچھے تھا۔ وہ دونوں اتنے ہینڈسم لگ رہے تھے کہ وہاں کھڑی لڑکیاں ان کے قریب آنے کے لیے مچلنے لگیں۔ سالار ایک بڑے سے ہال میں پہنچ گیا۔ یہاں جوتی لانا منع ہے۔ ایک آدمی سامنے آیا جس نے اپنا حلیہ عورتوں والا کیا ہوا تھا، اٹھلا کر بولا، احتشام رہتا ہے یہاں؟ سالار نے سنجیدگی سے سوال کیا۔ ہاں یہی رہتا ہے، وہ آدمی بولا۔ لڑکیوں کی بھیڑ لگنے لگی تھی اور سنیتا بائی اپنے بھاری وجود کے ساتھ اس ہال میں آ گئی جہاں روز ناچنا گانا ہوتا تھا۔ بلاؤ اسے، سالار نے کہا، یہاں لوگ عورتوں کو بلاتے ہیں بھاؤ، تم عجیب ہو کر مرد کو بلا رہے ہو۔ سنیتا بائی اپنے تخت پر بیٹھتی پان منہ میں ڈالتی بولی۔ سالار نے ایک نظر زین کو دیکھا جو چپ چاپ کھڑا تھا مگر چہرے پر کوئی ڈر خوف نہیں تھا۔ سالار مسکرا دیا، ایکچولی یہاں کی عورتوں میں بات نہیں کوئی۔ اس نے مسکرا کر شانے اچکائے۔ بھیا یہ فری ہونے کا کیا مقصد ہے؟ زین نے اس کے کان میں گھس کر سوال کیا۔ میری جان تھوڑا مزہ بھی کرنے دے مجھے، اور خبردار جو کسی کے آگے بکواس کی۔ وہ آنکھیں نکالتا بولا۔ زین نفی میں سر ہلا کر دور ہو گیا۔ ارے تو بتانا بھاؤ، تجھے کیسی عورت چاہیے؟ ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ سالار نے گہری سانس کھینچی۔ وہ کافی چیپ تھی، دل اجاڑ سا ہو گیا تھا اس کا۔ اتنی دیر میں احتشام آ گیا۔ سالار نے احتشام کو دیکھا جو کہ زین کو دیکھ کر ایک دم وہاں سے بھاگنے لگا تھا، مگر سالار نے اسے آگے بڑھ کر جکڑ لیا۔ احتشام مدد کو چلانے لگا۔ سب ایک دم وہاں جمع ہونے لگے جبکہ سالار نے اسے گریبان سے پکڑ کر بیچ میں پھینکا۔ احتشام اٹھا اور دوبارہ بھاگنے لگا جبکہ دوسری طرف سے زین نے اس کو جکڑ لیا۔ اگر تم نے اس کو زندہ چھوڑ دیا تو تم نہیں بچو گے مجھ سے۔ سالار نے زین کو دیکھا جو کہ احتشام کو دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے کیے کی سزا بھگت لی تھی، اب اسے کسی چیز کا خوف نہیں تھا، جبکہ احتشام کو دیکھ کر وہ حرم یاد آ گئی کیسے اس کی بے بسی سے اپنی درندگی کا نشانہ بنایا تھا، اور زین بنا سوچے سمجھے احتشام کو بری طرح پیٹنے لگا۔ اس کے اندر غصے کا واضح پتہ چل رہا تھا جبکہ سالار نے احتشام کو موبائل اٹھایا اور اس کو زمین پر پھینک کر مارا، یعنی سارے ثبوت مٹا دیے۔ احتشام چلایا۔ وہاں کھڑے لوگوں میں کسی کی جرأت نہیں ہوئی کہ وہ ان دونوں کو روک سکیں۔ زین نے اسے بری طرح مارا تھا۔ سالار آگے بڑھا اور اس کے بال جکڑے۔ تو نے اس لڑکی کا ریپ کیا تھا؟ وہ آنکھیں نکالتا بولا۔ نہیں، تمہارے بھائی نے کیا تھا اور میں پولیس کو سب۔ سالار کا مکہ اس کے منہ پر پڑا جبکہ دوسری طرف سے زین کا۔ سچ بول، زین چلایا۔ احتشام کچھ نہیں بولا۔ سالار نے جیب سے سیل فون نکالا اور پولیس کو کال کی۔ آج تمہارا یہ دھندا بند ہو کر رہے گا، اس نے کہا جبکہ سنیتا بائی ایک دم اس کے پاس آئی۔ ایک کمبخت بھونک بھی دے کہ تو نہیں کیا تھا، کیوں میرے دھندے کو آگ لگاتا ہے؟ وہ احتشام کو مارتی بولی جس نے چیختے ہوئے حامی بھر لی کہ حرم کے ساتھ زیادتی اسی نے کی تھی۔ سالار نے اس کی بات ریکارڈ کر لی اور زین نے ایک دم پھر سے غصے سے اس کو پیٹنا شروع کر دیا۔ غلطی میری ہے، تجھے میں نے دوست سمجھا، تیری باتوں پر عمل کرتا رہا، وہ چلایا جبکہ سالار نے اسے وہاں سے اٹھایا اور زین نے اسے آخری ٹھوکر ماری۔ دونوں وہاں سے نکلتے چلے گئے جبکہ پیچھے احتشام کا کیما بن گیا تھا۔ وہ دونوں گھر لوٹے تو سالار کے پی اے کی کال آ گئی۔ اس نے وہ کال پک کی۔ سر، میڈم کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، وہ بولا۔ تو دوائی دو، اس نے بس اتنا ہی کہا۔ سر، وہ دروازہ نہیں کھولتی، پی اے نے بے بسی سے بولا۔ سالار نے زین کو اندر جانے کا اشارہ کیا جس نے نفی کی۔ بابا اور بڑے بھیا گھور گھور کر مار دیں گے، وہ بولا تو سالار کو فون بند کرنا پڑا اور اس کے ساتھ اندر آیا۔ ان دونوں کے اندر داخل ہوتے ہی مدیحہ تو ایسے زین سے ملی جیسے وہ حج کر کے آیا ہو اور رونے لگی جبکہ سب زین سے ملے اور مرتضیٰ جانے لگے۔ زین نے جلدی سے ان کا ہاتھ تھام لیا۔ پلیز بابا، مجھے معاف کر دیں، میں اگلی بار آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا، وہ بولا تو مرتضیٰ کچھ تردد کے بعد مان گئے اور ایک بار پھر گھر میں خوشی کی فضا سے گونج اٹھی۔
سالار پیے کے فون کو بھول کر کھانے میں مشغول ہو گیا جبکہ سب کے بیچ بیٹھے آرز کا فون رنگ ہوا۔ ایک نئے طوفان کے ساتھ جینی کی کال دیکھ کر ایک دم ان سب کے بیچ سے اٹھ گیا۔ آیت نے اس کی جانب دیکھا اور دل جیسے افسردہ ہو گیا، لگتا ہی نہیں تھا وہ شخص کبھی اس کا ہوگا بھی۔ نین نے بھی یہ نوٹس لیا اور آیت کی اداسی کی وجہ جاننے کے لیے وہ بے تاب سی ہو گئی۔ آیت تھی ہی اتنی انوسینٹ کہ سب اس کی طرف متوجہ ہوتے۔ زین کی نگاہ عمل سے ملی تھی جس نے اسے مکمل اگنور کیا تھا۔